बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं एम अब्दुल्ला भट्टी। अरशद शरीफ की पोस्टमार्टम की रिपोर्ट के हवाले से जो पाकिस्तानी टीवी पे चली, उस हवाले से मुख्तलिफ चाहे मगोइयाँ की जा रही थी। अभी उसके ऊपर FIA के जो तहकीकात, जो पाकिस्तानी इन्वेस्टिगेशन टीम जो कीनिया भी गई है, उनके जो हेड हैं DG FIA मोहसिन हसन बट, उन्होंने ये इंकशाफ किया है कि जो कीनिया की पुलिस है, उन्होंने जो अरशद शरीफ के ऊपर हमला किया था, ये कन्फर्म है कीनिया की पुलिस ने किया। और जो हमारी टीम गई हुई थी वहाँ इन्वेस्टिगेशन के लिए, उसको जो 4 लोग जिन्होंने हमला किया था, उनमें से 3 लोगों की मुलाकातें करवाई गई। जो चौथा मेन शूटर था जिसने असल में अटैक किया था, उसका मुलाकात हमसे नहीं करवाई गई। जो कीनिया हुकाम थे, उन्होंने अपने ऑफिसर की जो मुलाकात है वो हमसे नहीं करवाई। और जो तीनों शूटर हैं, उनके जो बयानात हैं, उनके अंदर भी तजाद है और उनके जो बयान है वो गैर मंतकी हैं। लेकिन इनका जो अब अगला पॉइंट होगा हमारा, यानी कि वो ये होगा इस मुकदमे का, कि जब तक इसका एक्स्ट्राडिशन एक्ट के सेक्शन 4 के तहत पाकिस्तान के अंदर FIA का जो अपना मुकदमा दराज करेगी, उसके बाद फिर उसके ऊपर तहकीकात होगी। लेकिन ये मुकदमा वफाकी हुकूमत के मुताबिक दर्ज होगा। और दूसरा एक और जो पॉइंट है वो ये है कि जो अरशद शरीफ की जो कीनिया की पोस्टमार्टम रिपोर्ट जो यहाँ पे भेजी गई थी, वो अब ये कंफर्म हुआ है कि वो वाली कीनिया की जो रिपोर्ट, कीनिया से पोस्टमार्टम की रिपोर्ट है, वो ठीक है। और अरशद शरीफ के ऊपर कोई कत्ल से कबल कोई तशद्दुद नहीं हुआ। और उनके जो नाखन उतारे गए थे, वो वहाँ के डॉक्टर ने उनके पोस्टमार्टम के दौरान उतारे थे, और उनके कुछ और भी अज़ा के नमूने वहाँ से लिए गए थे फॉरेंसिक के लिए। ये वहाँ के डॉक्टर मकामी जो जिन्होंने पोस्टमार्टम किया था, उन्होंने ये कंफर्म किया है कि ये वाली जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट है ये कंफर्म है और ठीक है। यानी कि पाकिस्तान के अंदर जो एक कामरान शहर साहब ने अपने प्रोग्राम के अंदर चलाया था कि उनके ऊपर उनकी उंगलियों के नाखन उतारे गए थे, कुछ तशद्दुद हुआ है, तो वो वाली जो खबर थी उसके अंदर सदाकत नहीं थी, क्योंकि वो पोस्टमार्टम के दौरान उनके वो नाखन उतारे गए थे। दूसरा जो पॉइंट है वो ये है कि अभी पाकिस्तान के जो सहाफ़ी है, जो एक ARY के एंकर भी हैं, इकरारुल हसन, वो भी गए हुए हैं। और उन्होंने अभी आज उन्होंने एक वीडियो जारी की थी जिसके अंदर उन्होंने दिखाया कि अरशद शरीफ के ऊपर जो फायरिंग हुई थी, उनमें उन्होंने गोलियों के 3 खोल हाथ में लिए हुए थे। वो बता रहे थे कि ये खोल हमें मिले हैं। अब उन दो जो खोल हैं वो दोनों मुख्तलिफ हैं, वो मुख्तलिफ वेपन के हैं, वो एक वेपन के खोल नहीं है और मुख्तलिफ वेपन के हैं। यानी यहाँ से ये भी पॉइंट है कि एक वेपन यूज नहीं हुआ, डिफरेंट वेपन। अब यहाँ पे सवाल है कि पुलिस के पास तो एक वेपन होता है ना, एक ही तरह का सबको, जो जैसे हमारे यहाँ सबके पास एक ही तरह के वेपन होते हैं, तो लिहाजा उनके अंदर अगर वेपन एक तरह का हो तो उनके अंदर गोलियां भी तो एक तरह की डलती हैं ना। लेकिन वो जो इकरारुल हसन गोलियां दिखा रहे हैं, तो उनकी शेप और उनकी हैयत और लंबाई में फर्क है। लिहाजा ये भी नजर आ रहा है कि वो वेपन भी डिफरेंट यूज हुए हैं। ये भी एक पॉइंट है। दूसरा जो अरशद शरीफ की यहाँ पे पाकिस्तान के अंदर जो उनकी रिपोर्ट जारी हुई थी, उसके ऊपर ये हुआ है कि जो पिम्स हॉस्पिटल के डॉक्टर हैं नवीद, उसकी सरबराही में 2 रुकनी कमेटी कायम कर दी गई है कि ये वाली तस्वीर कामरान शहर के पास कैसे पहुंची। और इसके ऊपर अब उन्होंने एक कमेटी तश्कील दी है जिसमें अस्पताल के डायरेक्टर समेत जो डॉक्टर हैं उनको तलब किया जाएगा, और उसके साथ डायरेक्टर पिम्स को, चेयरमैन मेडिकल बोर्ड और तमाम बोर्ड मेंबरान को भी तलब किया जाएगा। और इसके अंदर IT पिम्स और कैमरामैन जो मेडिकल बोर्ड के हैं उनको भी तलब किया जाएगा, और उनसे भी ये राय हासिल की जाएगी कि ये तस्वीर कैसे कामरान शहर तक पहुंची। और इसका जो पहला बाकायदा एक पहला जो मीटिंग है वो 14 नवंबर को सुबह 11:30 बजे तलब की गई है। और उसके साथ जो एक और अहम पॉइंट है वो ये है कि अरशद शरीफ और इमरान खान के ऊपर हमले का जो जुडिशल कमीशन, जो वजीर आजम ने जो खत लिखा था और सदर ममलिकत ने भी खत लिखा था, उसका अब जो जवाब है उसके ऊपर चीफ जस्टिस ने अपने जो साथी जजेज हैं उनके साथ तकरीबन जो मुशावरत है वो हतमी मराइल के अंदर दाखिल हो गई है। और वो वाली जो जिसके अंदर 2 लोग हैं, जिसमें काजी फाइज ईसा और जस्टिस आयशा मलिक, ये चूंकि मुल्क से बाहर हैं, जस्टिस आयशा मलिक,
اور یہ پیر کو اب دوبارہ کورٹ کے اندر آئیں گی تو ان سے بھی حتمی مشاورت کی جائے گی، اور جو 3 لوگ نئے اپوائنٹ ہوئے ہیں سپریم کورٹ کے اندر ججز، ان سے بھی مشاورت طلب کر کے تو یہ غالب امکان ہے کہ جو وزیر اعظم کے خطوط ہیں ان کا جواب اگلے 2 سے 3 روز میں دے دیا جائے گا۔ اب آ جاتے ہیں تھوڑا سا جو پولیٹیکلی معاملات ہیں ان کے اوپر، اور وزیر اعظم کا جو دورہ ہے لندن اس کے حوالے سے وہ ڈیلے کیوں ہوا۔ اس کے اوپر یہ ہے کہ وزیر اعظم کا جو دورہ ہے لندن ہے، انہوں نے بلکہ رات کو نکلنا تھا واپس، تو اب وہ خبریں یہ آئی کہ جب وہ ایئرپورٹ پہ پہنچے تو ان کو ہلکا سا بخار محسوس ہوا، تو اس کے اوپر ان کی فیملی نے کہا کہ آپ سفر نہ کریں، لیکن حقیقت اس کے برعکس یہ ہے کہ وہ یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ بیسیکلی جو آرمی چیف کی تعیناتی کے حوالے سے اور جو باقی پولیٹیکلی معاملات ہیں اس کے اوپر چونکہ ابھی تک حتمی مشاورت ہونا باقی تھی، اور جب سے وہ وزیر اعظم شہباز شریف پچھلے تقریباً 27 تاریخ جو انہوں نے میٹنگ مصر میں اٹینڈ کی تھی، اس کے بعد سے وہ لندن کے اندر مقیم ہے، اور وہ اس کے اوپر بہت زیادہ میٹنگیں بھی کر چکے ہیں جس کے اندر ان کے مقامی لوگ بھی موجود تھے لندن کے اندر، جو یہ پورے معاملات کو اس میٹنگ کا حصہ بھی تھے۔ اب اس میٹنگ کے اندر یہ طے ہوا تھا کہ آرمی چیف کی جو تعیناتی ہے، جس طرح سے نجم سیٹھی صاحب نے آپ نے پروگرام کے اندر بتایا کہ اس دفعہ کور کمانڈنگ جو ابھی کانفرنس ہوئی ہے اس کے اندر یہ فیصلہ ہوا ہے کہ اس دفعہ زیادہ نام نہیں بھجوائے جائیں گے، صرف 3 لوگوں کے نام بھجوائے جائیں گے، اور وہ جو سینیورٹی وائز ہوں گے ان کے نام بھجوا دیے جائیں گے، جن میں سے ایک جوائنٹ چیف بن جائے گا اور ایک آرمی چیف کو تعینات کر دیں گے۔ اور اس حوالے سے اس دفعہ نواز شریف نے بھی یہی فارمولہ اپنایا کہ جو بھی سینیورٹی وائز ہوگا اس کو تعینات کر دیا جائے گا۔ اس لیے آپ دیکھ رہے ہیں کہ عمران خان جو ابھی اس معاملے پہ ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے کوئی ایشو نہیں ہے، تو اسی وجہ سے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ آرمی نے یہ فیصلہ اچھا کیا ہے کیونکہ وہ جو ایک عمران خان یا ادھر ادھر وہ ادارے کو متنازع کرنے کے حوالے سے جو ایک پولیٹیکلی اس کے اوپر گیمنگ شروع ہوتی ہے تو وہ بھی بند ہو جائے گی۔ اور اس کے ساتھ جو لندن کے اندر ان کی ملاقاتیں ہوئی ہیں اس کے اندر جو ان کے مقامی رہنمائیں جس میں مریم نواز تھی، رانا مبشر تھا، احسان الحق باجوہ تھا، محل لیاقت تھا اور دیگر لوگ بھی تھے، اس کے اندر بلکہ سلمان شہباز بھی تھے، عابد شیر علی اور مسلم لیگ برطانیہ کے جو عہدیدار ہیں وہ بھی اس میٹنگ کے اندر موجود تھے، لیکن اس میٹنگ کے جو منٹس ہیں، پوائنٹس ہیں، جو خد و خال ہیں، وہ باہر کسی نے آ کے نہیں بیان کیے کہ اس کے اندر کیا فیصلہ ہوا ہے۔ دوسرا، اس کے ساتھ جب صحافیوں نے سوال کیا شہباز شریف سے تو انہوں نے کہا کہ جو آرمی چیف کی تعیناتی ہے وہ میرٹ کے اوپر ہوگی، اس کے اور آئین کے مطابق ہوگی، لیکن انہوں نے جب نواز شریف سے سوال کیا گیا تو انہوں نے، اور عمران خان کے حوالے سے پولیٹیکلی جب سوال کیا گیا تو انہوں نے کہا کہ جتھوں کی پہلے بات مانی نہ اب مانیں گے، یعنی کہ وہ ایک قسم کا پورا ایک تناؤ والی کیفیت میں ہے، اور پورا وہ کسی قسم کی کوئی ان کو رعایت دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ دوسری جو ایک اور ہے کہ جو تعیناتی کے حوالے سے صدر مملکت کا بیان آیا ہے کہ اس کے اوپر کسی قسم کی مشاورت آئین و قانون کے اندر ہے ہی نہیں، اس کے اندر جو معاملہ ہے یہ آئین تو اس کی اجازت ہی نہیں دیتا مشاورت کی، کیونکہ جو سینیورٹی وائز ہوتا ہے اس کو الیکٹ کرنا ہوتا ہے بس، تو لہٰذا اس میں کوئی کسی قسم کی کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ اور اس کے ساتھ ہے جو خواجہ آصف چونکہ وزیر دفاع اسمبلی انہوں نے موو کرنی ہے تو وہ بھی لندن کے اندر موجود ہے، انہوں نے کہا کہ آرمی چیف کی جو تقرری ہے اس کے اوپر جو میڈیا کے اوپر کیا سرائیاں ہو رہی ہیں وہ بے بنیاد ہیں۔ آرمی چیف کی جو تقرری ہے، نواز شریف سے جو ملاقات ہوئی ہے اس کے اندر کوئی فیصلہ نہیں ہوا، مشاورت ضرور ہوئی ہے، لہذا انہوں نے تصدیق کر دیا کہ اس میٹنگ کے اندر مشاورت ہوئی ہے۔ دوسرا جو ایک اور اہم پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ جو وزیر داخلہ ہیں رانا ثناءاللہ، وہ ہاسپٹل کے اندر ہیں، اب اللہ خیر کرے کہ وہ یکدم ہاسپٹل، اس کے اوپر اب مریم اورنگزیب نے بھی کہا ہے کہ ان کی 18 سال قبل ایک سرجری ہوئی تھی، ہارٹ سرجری 2004 کے اندر، لہٰذا وہ 2-3 سال کے بعد اپنا معمول کا چیک اپ کروانے کے لیے جاتے ہیں، اور وہ اس وقت ایک راول پنڈی کے عسکری ادارہ ہے امراض قلب AFIC، اس کے اندر وہ زیر علاج ہیں، اور انہوں نے اس حوالے سے ایک آڈیو پیغام بھی جاری کیا کہ میں بالکل خیریت سے ہوں اور چھوٹے موٹے چیک اپ اور پروسیجر کے لیے اسپتال آیا ہوں، اور ایک آدھے دن میں یعنی اتوار تک میں گھر آ جاؤں گا، تو لہٰذا جو میرے چاہنے والے ہیں وہ کسی قسم کا پریشان نہ ہوں۔ تو یہ ایک
عام پوائنٹ تھا، اور اس کی جو ملاقاتیں ہیں اس کے اوپر شیخ رشید نے بھی کچھ رد عمل دیا، انہوں نے بھی آج ٹویٹس کی تھی کہ اگلے جو 30 نومبر کے بعد جو پی ڈی ایم ہے وہ تیتر بتر ہو جائے گی، اور اگلے جو 2 ہفتے ہیں انہوں نے پھر پیش گوئی کی ہے کہ وہ بڑے اہم ہیں، اور جو پولیٹیکلی سچویشن ہے وہ بھی تبدیل ہو جائے گی، اور عمران خان جب پنڈی پہنچیں گے تو ان کا تاریخی استقبال ہوگا۔ اور یہ جب نون لیگ کی میٹنگ ہوئی لنڈن کے اندر، تو اس کے بعد جب میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے مریم نواز نے کہا کہ عمران خان نے لوگوں کو مشکلات کا شکار کیا ہوا، ٹینشن دی ہوئی ہے۔ شہباز شریف نے بھی کہا کہ عمران خان کا مقدر جو ہے وہ ملک کو تباہ کرنا چاہیے۔ مریم نواز نے بھی اس کے اوپر تنقید کی کہ لوگوں کو مشکلات ہیں، یہ وہ تو محترمہ آپ بھول گئی تھی، آپ نے اسی چچا جان سے پوچھیں کہ جب پی پی کی حکومت تھی تو لاہور کے اندر ملک کے وزیر اعلیٰ وہ خود تھے، تو مینار پاکستان کے اوپر کس نے وہ پنکھیاں لے کے وہ لوڈ شیڈنگ کے خلاف احتجاج کیا تھا، کس نے گریڈ اسٹیشن جلائے تھے، یہ بھی ذرا قوم کو بتا دے۔ اور اس کے ساتھ جو آپ نے 3 لانگ مارچ کیے تھے پی ٹی آئی کے دور حکومت میں، مہنگائی مارچ، اس کے حوالے سے بھی ذرا بتا دیں۔ اور جو آپ کے سب سے بڑی بات کہ آپ کے جو ابو جی نے یہاں سے لانگ مارچ جی ٹی روڈ کا وہ لانگ مارچ کیا تھا، جس میں بڑا پرومیننٹ آپ نے نعرہ بھی لگایا تھا کہ مجھے کیوں نکالا، اس کے اندر جو کچھ ہوا تھا، لوگوں کی جو جانیں گئی تھی، اس کے حوالے سے بھی پھر بتا دیں، اس کی بھی مذمت کریں۔ حقائق، اب یہ سوشل میڈیا کا دور ہے محترمہ، اس کے اندر آپ کسی کو زیادہ دیر بے وقوف نہیں بنا سکتے، آپ میڈیا کو کنٹرول کر سکتے ہو، لیکن سوشل میڈیا ہر آدمی کے، نوجوان کے ہاتھ میں ہے۔ اور آج آپ کو پتہ پاکستان کی جو آبادی ہے وہ سب سے زیادہ نوجوان ہے، اور نوجوانوں کے ہاتھ میں آج وہ ٹی وی دیکھتے ہی نہیں ہے، نیوز پیپر دیکھتے ہی نہیں ہے، سوشل میڈیا۔ اب کس ایپ کو بند کرو گے؟ ٹویٹر کو کرو گے، انسٹا کو کرو گے، فیس بک کو کرو گے، جو یوٹیوب کو کرو گے، ٹک ٹاک آئی ہوئی ہے، اس کو پتہ نہیں آج بے تحاشا ایپس آئی ہوئی ہیں، تو آپ کس کو بین کرو گے؟ لہذا آپ کوئی بھی ایک چیز لگاتے ہو تو اس کے رد عمل میں حقائق چند سیکنڈ کے اندر آپ کے سامنے موجود ہوتے ہیں، تو لہذا میرے خیال میں اس کو جو آپ پھر دوسری ایک اور جو بات ہے وہ یہ ہے کہ اس حکومت کے جو کارنامے ہیں، جو ابھی نواز شریف بھی کہہ رہا تھا ہم ملک کو ٹریک پہ لانے، بھائی ٹریک پہ یہ لا رہے ہو، اسحاق ڈار کو بھی آپ نے این آر او دے کے پاکستان تو بھجوا دیا، لیکن وہ بھی کوئی کارآمد، کوئی بہت بڑا تیر مارنے میں ناکام ہی ہے۔ ابھی یہ دیکھیں کہ عمران خان کے دور میں جو ترسیلات زاری یعنی کہ بیرون ممالک سے جو پاکستانی ہیں وہ جو پیسے بھجواتے تھے، اس کی جو پچھلے سال جو ترسیلات آئی تھی اس کے مقابلے میں موجودہ جو ترسیلات اس سال آئی ہیں وہ تقریباً 15.7% کم ہے۔ رواں مالی سال کے پہلے 4 ماہ کے دوران بیرون ممالک پاکستانی جو محب وطن ہیں انہوں نے مجموعی طور پہ 9.9 ارب ڈالر کی ترسیلات زر بھیجی، جو گزشتہ مالی سال کے اسی عرصے کے مقابلے میں 8.6% کم ہے۔ مطلب کہ اس دفعہ انہوں نے تقریباً 10 ارب ڈالر 4 ماہ میں بھیجے، جبکہ گزشتہ مالی سال یعنی کہ جس میں جو نیا سال جب شروع ہوتا ہے تو اس کے جو مالی سال شروع ہوتا ہے تو اس کے پہلے 4 ماہ میں وہ تھیں 8.6%، اس سے زیادہ تھیں، لہذا یہ ڈاؤن ہوئی ہیں، کم ہوئی ہیں۔ اور اگر یہ دیکھا جائے صرف اکتوبر کا یہ جو ابھی مہینہ گزرا ہے، اس کے اندر بیرون ممالک جو پاکستانی ہیں انہوں نے 2.2 ارب ڈالر پیسے پاکستان بھجوائے ہیں، جبکہ پچھلے سال اسی ماہ کے اندر جو ترسیلات بھجوائی گئی تھی اس کے مقابلے میں یہ والی جو ترسیلات ہیں 9.1% کم ہے۔ یہ ہے کارکردگی، یہ ہے ایک انٹرنیشنل جو پاکستانی ہیں وہ اس حکومت پہ اتنا اعتبار کر رہے ہیں، میاں صاحب یہ آپ کی کارکردگی ہے، یہ آپ کی وہ وزیر خزانہ کے بہت بڑے پونم خان اور یہ سارے جو آپ نے دودھ اور شہد کی نہریں بہانا شروع کی ہوئی ہیں، تو یہ ہے آپ کی جو حقائق ہیں اور یہ سب کچھ ہے۔ دوسری جو ایک اور پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ جو عمران خان کا ایک جرمن صحافی ہے اس نے انٹرویو لیا تھا، تو اس کے اوپر اب اس کو یہ دھمکیاں دی جا رہی ہیں ریپ اور قتل کی، تو چونکہ اس نے کوئی سخت سوال کیے تھے لیکن اس کو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس کے پیچھے پاکستانی یا اس قسم کے نہیں ہے، یہ انٹرویو نہیں، اس کا کوئی ذاتی اس کے پیچھے کوئی ایشو ہے جس کی وجہ سے یہ سارے معاملات کریٹ ہو گئے ہیں۔ دوسری ایک اور جو خبر ہے وہ سعودی ولی عہد
इन्होंने पहले उसका खुद ही ऐलान करवाया, खुद ही दौरे के चर्चे करवाए कि किसी तरह पीटीआई का लॉन्ग मार्च रोक दिया जाए, लेकिन वो कामयाब नहीं हुआ, क्योंकि अब उसके ऊपर बाकायदा खबर आ गई है कि वो 21 नवंबर को पाकिस्तान नहीं आ रहे। सऊदी वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान पाकिस्तान नहीं आ रहे। अब वो डायरेक्ट जो G20 समिट है इंडोनेशिया में, उसके अंदर सीधा चले जाएंगे, जिसमें वो शिरकत करेंगे। इंडोनेशिया के शहर बाली में ही वो एक G20 समिट हो रही है, जिसमें वो शिरकत करेंगे और वहीं से वो वापस चले जाएंगे। और उनका जो पाकिस्तान का दौरा था, उसके हवाले से ये कहा जा रहा था कि 4.2 अरब डॉलर के इसके अंदर बेल आउट पैकेज के जो मुआहदे हैं वो मुतवक्के थे, लेकिन अब वो खैर से ख़त्म हो गए। दूसरा जो आशियाना हाउसिंग कैफे में शहबाज शरीफ का जो ट्रायल था, वो अब अदालत ने एहतसाब अदालत ने जारी रखने का फैसला किया, जिसमें 10 मुल्जमान शहबाज शरीफ समेत हैं इस आशियाना रेफरेंस के अंदर, तो उनका जो ट्रायल है वो जारी रहेगा। और इस हवाले से जो नैब गवाहान हैं उनको भी आइंदा समात पर तलब कर लिया है, 10 मुल्जमान के खिलाफ जो नैब के गवाहान हैं। और उसके साथ शहबाज शरीफ में 10 मुल्जमान इख्तियारी मुल्जमान का अलग से रेफरेंस और ट्रायल की इस्तदा की थी। और समात जो है वो 26 नवंबर तक मुलतवी कर दी गई है। तो मियाँ साहब को यहाँ भी मेरे ख्याल में कोई वो डेली मेल वाला जो है ना, उसके अंदर जिस तरह उनको कोई अच्छी वहाँ शुगर नहीं मिल रहा है, तो मेरे ख्याल में उनको यहाँ भी कुछ नहीं मिलना। बाकी जो पीटीआई का लॉन्ग मार्च है, वो अपनी मंजिल की जानिब रवाना है। अब दवाएं वो आज लाला मूसा पहुंच चुका था, असद उमर जंग के अंदर मौजूद थे। कल वो फैसलाबाद का रुख करेंगे और यूं ये लॉन्ग मार्च अपनी मंजिल के जानिब रवाना है। और इमरान खान उसके ऊपर वीडियो लिंक के जरिए खिताब भी करते हैं, और वो अपना जो मौक़िफ़ है डेली बेस का अपने अटैक के हवाले से, जो आर्मी चीफ की तैनाती, उन्होंने कहा मेरे लिए मैटर नहीं करती, जो भी आदमी आ जाएगा मुझे इसमें कोई इश्यू नहीं है। दूसरा उन्होंने कहा कि लेकिन एक सवाल ये है कि जो वज़ीर आज़म लंदन गए हुए हैं और वहाँ पे जो वो मुशावरत कर रहे हैं, ये पाकिस्तान के आइन के साथ मजाक है। और ये इतना आसानी से, यानी कि एक मुल्क का जिसको अदालत ने मुजरिम डिक्लेयर किया हुआ है, प्रॉपर कन्विक्ट है, इख्तियारी है, उससे एक अहम ओहदे की तैनाती के हवाले से मुशावरत, ये समझ से बालत है और पाकिस्तानी आइन के और कानून की ये धज्जियाँ, ये उन्होंने कहा। तो ये आज की चंद एक अहम पॉइंट्स थे। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन पे क्लिक करें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुंच सके। शुक्रिया।